दानिश स्कूल 190 मिलियन पाउंड 58-60 अरब रुपए की खती रकम से इसको बनाया जा रहा है और मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ फॉर्मर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब का कि जिन्होंने कहा कि इस पैसे से हमारा कोई लेना देना नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में किस तरह आ गया है हमें इल्म नहीं, ये वापस हुकूमत पाकिस्तान का ये उसका पैसा है। और मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ जनाब मौजूदा चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब का कि उन्होंने रकम कौमी ख़जाने में ट्रांसफ़र कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लामाबाद में दानिश यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रख दिया। यूनिवर्सिटी की तामीर पर 60 अरब रुपए लागत आएगी। जस्टिस याया अफरीदी और काजी फाइज ईसा का 190 मिलियन पाउंड कौमी खजाने में मुंतकिल करने पर शुक्रगुजार है। शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा 100 एकड़ का रकबा यूनिवर्सिटी के नाम पर मख्तस कर दिया गया है। 14 अगस्त 2026 को यूनिवर्सिटी का पहला सेक्शन मुकम्मल हो जाएगा। यूनिवर्सिटी में बेहतरीन असातिज़ा और रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर्स होंगे। चारों सूबों से बच्चे यहाँ आकर आला तालीम हासिल कर सकेंगे। सिर्फ मेरिट पर दाखिला मिलेगा। यूनिवर्सिटी के ऑपरेशंस और फंक्शन से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान से स्टाफ लेवल मुआहदे पर पेशरफ्त हुई। मौसमियाती तब्दीलियों पर मुमकिन तौर पर फंड्स भी फराहम किए जा सकते हैं। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम की शर्त पर सख्ती से अमल दरामद किया। IMF ने इक़्तिसादी जायजे पर एलानिया जारी कर दिया। कहा $7 अरब कर्ज प्रोग्राम, क्लाइमेट फाइनेंसिंग के लिए बातचीत, कर्ज अदायगी के मैनेजमेंट, तवानाई शोबे में लागत कम करने पर गौर, मुआशी तरक्की की शरह बढ़ाने, सेहत आमा की बेहतरी के लिए तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान के साथ तालीम के फ़रोग़, समाजी के लिए भी बातचीत हुई। पीपल्स पार्टी ने वफाक की नई मुतबादिल एनर्जी पॉलिसी मुस्तरद कर दी। मरकजी तर्जुमान शाज़ी अमरी का कहना है सार्फिन को कौमी ग्रिड से 65 रुपये फी यूनिट बिजली खरीदने पर पाबंद किया जाता है। ज़ालिमाना और आवाम का मुआशी इस्तेहसाल है। ये अमल काबिल तजदीद तवानाई के मुस्तक़बिल से गद्दारी है। CPAC पूरी दुनिया की आंखों में खटक रहा है। पाकिस्तान में मौजूद किसी दहशतगर्द को नहीं छोड़ा जाएगा। भारत अफगानिस्तान को इस्तेमाल करके पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम चाहता है। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा रेलवे की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। रेलवे पुलिस का स्केल पंजाब पुलिस बोलान में कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन पर फौज को खराज तहसीन पेश करते हैं। माजी की गलत पॉलिसियों की वजह से सनत को शदीद नुकसान पहुंचा। बैरूनी सरमायाकारी पाकिस्तान में आ रही है। मुकामी सरमायाकारी पर भी तवज्जो देना होगी। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर खान का तकरीब से खिताब, का पॉलिसी रेट में नुमाया कमी हुई, हमें अपनी शरह नमू में इजाफा करना होगा। कुछ लोग तनकीद और प्रोपेगेंडा करते रहते हैं। पीपल्स पार्टी आवाम को बेहतर सहूलियात की फराहमी के लिए दिन रात कोशा है। चाहते हैं शहरी अच्छी और एयर कंडीशन बसों में सफ़र करें। BRT प्रोजेक्ट को मुकर्रर वक्त से पहले मुकम्मल करेंगे। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन की कराची में मीडिया टॉक, कहा BRT प्रोजेक्ट में मसाइल हैं, हर महकमा कीड़े निकालता है। मुल्क दहशतगर्दी की लपेट में है। जाली वफाकी हुकूमत ख्वाब गफलत में है। मुशर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर साहब कहते हैं दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। वफाकी हुकूमत खुद अफगानिस्तान से मुज़ाकरात कर रही है, ना हमें करने दे रही है। सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटा के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 5 रुकनी आईनी बेंच 21 मार्च को समाअत करेगा। तौहीन अदालत की दरखास्त वफाकी हुकूमत की जानिब से दायर की गई थी। मुस्तफा आमिर कत्ल केस में मुलजिम अरबगान के खिलाफ घेरा मजीद तंग। प्रोसिक्यूशन ने मुलजिम के खिलाफ दर्ज तमाम मुकदमात की तफसीलात मांग ली। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध ने डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जनरल से रिपोर्ट तलब कर ली।
اداکارہ نادیہ حسین کے شوہر کے جسمانی ریمانڈ میں 18 مارچ تک توسیع۔ بینک فراڈ کیس میں ملزم عاطف خان کو سٹی کورٹ کراچی میں پیش کیا گیا۔ پروسیکیوٹر کے مطابق ملزم نے 53 کروڑ روپے سے زائد کا فراڈ کیا۔ گلوکارہ نصیبہ لال کو شوہر نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ گلوکارہ نے تھانہ شاہدرہ ٹاؤن لاہور میں اندراج مقدمے کی درخواست دے دی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا۔ شوہر نوید حسین نے اینٹ چہرے پر ماری جس سے شدید چوٹ آئی۔ شوہر اکثر مار پیٹ کرتا ہے۔ مانسہرہ میں طالبات کی غیر اخلاقی ویڈیوز بنا کر بلیک میل کرنے والا ٹیچر گرفتار۔ ایک لڑکی کے گھر والوں کو موبائل پر نازیبا ویڈیو ملنے پر پینڈورا باکس کھلا۔ لڑکی نے بتایا کہ اسکول ٹیچر لڑکیوں کو بلیک میل کر کے ان کی غیر اخلاقی ویڈیوز بناتا تھا۔ پولیس نے ملزم سے موبائل فون برآمد کر لیا۔ آزادی اظہار کی آڑ میں توہین مذہب کا کوئی جواز نہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلاموفوبیا سے نپٹنے کے عالمی دن پر پیغام۔ کہا پاکستان اسلام کی محبت اور امن کے حقیقی پیغام کو پھیلانے کے اپنے عزم پر ثابت قدم ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا اسلام دین رحمت ہے۔ دنیا بھر میں مسلمانوں کو درپیش امتیازی سلوک، نفرت اور تعصب قابل مذمت ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم نے 190 ملین پاؤنڈ لاگت والی دانش یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے۔ شہباز شریف نے اسلام آباد میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا اسلام آباد میں یونیورسٹی کی تعمیر پر 60 ارب روپے لاگت آئے گی۔ 100 ایکڑ رقبہ یونیورسٹی کے لیے مختص ہے، جبکہ 2026 میں فعال ہوگی۔ دانش یونیورسٹی میں بہترین اساتذہ، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹرز ہوں گے۔ یونیورسٹی میں مستحق اور لائق طلباء کو تعلیم سے آراستہ کیا جائے گا۔ یونیورسٹی کے آپریشنز اور فنکشن سے حکومت کا کوئی تعلق نہیں۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اور قاضی فائز عیسیٰ کا رقم قومی خزانے میں منتقل کرنے پر شکر گزار ہیں۔ 90 ملین پاؤنڈ 58-60 ارب روپے کی خطیر رقم سے اس کو بنایا جا رہا ہے، اور میں بہت ہی شکر گزار ہوں فارمر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہ جنہوں نے کہا کہ اس پیسے سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں کس طرح آ گیا ہے ہمیں علم نہیں، یہ واپس حکومت پاکستان کا یہ اس کا پیسہ ہے۔ اور میں انتہائی شکر گزار ہوں جناب موجودہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا کہ انہوں نے اب یہ رقم قومی خزانے میں ٹرانسفر کر دی ہے۔ پاکستان نے قرض پروگرام کی شرائط پر سختی سے عمل درآمد کیا۔ اسٹاف لیول معاہدے کے لیے نمایاں پیش رفت کی ہے۔ IMF اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ $7 ارب قرض پروگرام پر جائزے کے لیے بات چیت ہوئی۔ توانائی کے شعبے میں لاگت کم کرنے اور توانائی شعبے کی بہتری، معاشی ترقی کی شرح بڑھانے اور صحت عامہ کی بہتری کے لیے بھی بات چیت ہوئی۔ اور آپ کو بتا کے بانی PTI کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت 21 مارچ کو ہوگی۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا۔ عدالت کی درخواست وفاقی حکومت کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ گزشتہ سماعت پر عدالت نے حکومت سے درخواست کی مزید پیروی کرنے پر جواب مانگا تھا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اہم خبر سے متعلق، جس میں بانی PTI کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت 21 مارچ کو ہوگی، جبکہ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا۔ توہین عدالت کی درخواست وفاقی حکومت کی جانب سے دائر کی گئی تھی اور گزشتہ سماعت پر عدالت نے حکومت سے درخواست کی مزید پیروی کرنے پر جواب مانگا تھا۔ اپڈیٹ کریں گے آپ کو اس اہم خبر سے متعلق، جس میں بانی PTI کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت 21 مارچ کو ہوگی اور جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا۔ ڈیٹیلز کیا ہیں جان لیتے ہیں نیو کے نمائندے سعید بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی سعید۔ جی بالکل، بانی PTI کے خلاف 25 مئی 2022 کے لانگ مارچ سے متعلق یہ توہین عدالت کی درخواست ہے جو اس وقت سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے، اور اب جسٹس امین الدین کی سربراہی میں قائم 5 رکنی بینچ 21 مارچ کو اس درخواست پر سماعت کرے گا۔ توہین عدالت کی یہ درخواست وفاقی حکومت کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ گزشتہ سماعت پر عدالت کی جانب سے حکومت سے اس درخواست کی مزید پیروی کرنے یا نہ کرنے کے حوالے سے جواب طلب کیا گیا تھا، جبکہ بانی PTI کی جانب سے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کی جانب سے بھی اپنا جواب عدالت میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ عدالت نے 2022 میں لانگ مارچ کے حوالے سے عدالتی ہدایات کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کی یہ کارروائی شروع کی تھی۔ جی